ولی اللہ صوفی بزرگ حضرت شاہ رکن عالم رحمت اللہ علیہ کے 705 سہ روزہ عرس کے دوسرے روز قومی ذکریہ کانفرنس منعقد ہوئی، جس کی صدارت سجادہ نشین درگاہ عالیہ و وزیر خارجہ پاکستان مقدوم شاہ محمود قریشی نے کی۔ قومی ذکریہ کانفرنس میں علماء کرام نے اولیاء کرام کی تعلیمات کو بیان کیا۔ عرس میں پاکستان کے چاروں صوبوں سمیت دیگر ممالک، بھارت اور بنگلہ دیش سے بھی زائرین عرس میں شرکت کے لیے آئے۔ زائرین کا کہنا ہے کہ عرس میں شرکت کر کے روحانی سکون ملتا ہے۔ یہ اولیاء کرام کے مزار رشد و ہدایت کا سر چشمہ ہے۔ سکھر ڈسٹرکٹ سے آئے ہیں، ہمارا جو ہے روحانی رشتہ ہے۔ دوسری نشست الحمدللہ پہلے سے بھی زیادہ ہو گئی۔ ہم آتے ہیں اللہ کے ولی کی دربار پر، ہمارے کو سب کچھ مل جاتا ہے۔ عرس مبارک کے دوسری نشست کے اختتام پر مخدوم شاہ محمود قریشی نے زائرین سے خطاب کیا اور پاکستان کی خیر و سلامتی اور امت مسلمہ کے لیے خصوصی دعا بھی کروائی۔ کیمرامین ہاشم مہار کے ساتھ ہارون طاہر، چینل 5 ملتان۔